अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद वाला आलेही वसाहबेही वसल। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। घर का रेडियो के तमाम मौजूद सामने कराम, नहायत खुलूस एहतराम और मोहब्बत के साथ अस्सलाम वालेकुम। आज की नई ऑडियो के साथ हाजिर हैं, तो आइए हमेशा की तरह हज़्ब रवायत आगाज करते हैं तलावत कलाम पाक से। اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے تم کو کوثر عطا فرمائی ہے۔ فصلی لربک وانحر، تو اپنے پروردگار کے لیے نماز پڑھا کرو اور قربانی کیا کرو۔ ان شانئک هو الابتر، کچھ شک نہیں کہ تمہارا دشمن ہی بے اولاد رہے گا۔ اور اب بارگاہ عزی میں حمد و ثنا کا نظرہ۔ بندے سے تیری حمد خدایا محال ہے، کہہ سکوں زبان سے میری کیا مجال ہے۔ واحد ہے لم یلد ہے خود اپنی مثال ہے، جس کا جواب ہو نہ سکے وہ سوال ہے۔ تے خوفتانے مجھے راز پہ جانے نہ دیا، چشم و دل سینے کلیجے سے لگانے نہ دیا۔ آہا قسمت مجھے دنیا کے غموں نے روکا، ہائے تقدیر کے تیبہ مجھے جانے نہ دیا۔